تحریک انصاف نے نئے احتجاجی پروگرام کا اعلان کر دیا ہے۔ ابتدائی طور پر پنجاب کے شہروں میں مظاہرے ہوں گے، جس کے بعد اسلام آباد میں دوبارہ احتجاج کی کال دی جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ اس حوالے سے بات کریں گے عاطف بٹ سے۔ عاطف، بتائے گا کیا تفصیلات ہیں؟ عاطف، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے جی۔ بتائے گا تحریک انصاف نے نئے احتجاجی پروگرام کا اعلان کیا ہے؟ جی، تحریک انصاف کی جانب سے نئی احتجاجی پروگرام جو ہے ان کا شیڈول تیار کرتے ہوئے اس کا اعلان کیا گیا ہے۔ تحریک انصاف 11 اکتوبر کو ملتان اور ساہیوال میں احتجاج کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، 12 اکتوبر کو گوجرانوالا اور سرگودا، 13 اکتوبر کو ڈی جی خان، جبکہ 14 اکتوبر کو دوبارہ لاہور اور فیصل آباد میں احتجاج کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے اعلان کیا گیا ہے۔ مقامی قیادت کو اہم ہدایات جو ہیں وہ جاری کر دی گئی ہیں، اور پنجاب میں احتجاجوں کے بعد اسلام آباد میں احتجاج کی دوبارہ کال دی جائے گی، اور ملک بھر سے جو کارکنان ہیں ان کو دوبارہ جو ہے وہ اسلام آباد میں احتجاج میں شرکت کی جو ہے وہ دعوت کی دی جائے گی۔ تاہم یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اسلام آباد میں جو احتجاج کی کال ہے وہ تحریک انصاف کی جو سیاسی کمیٹی ہے اس کے اجلاس میں فیصلے کے بعد باضابطہ طور پر اس کے تاریخ کا بھی اعلان کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا۔